يديك عالية عبادك اليمانية دايما حكة ثانية نحن غرامة عك عك نحن غرامة عك عك نحن غرامة عك عك أكون إليك عالية عبادك اليمانية دايما حكة ثانية نحن غرامة عك عك أكون إليك عالية لبيك لا هم همل لبيك يحدون الأمل الحمد لك وشكر لك وكلنا نخضع لك لبيك لا هم ما همل لبيك نحدون الأمل لبيك لا هم ما همل لبيك نحدون الأمل الحمد لك وشكر لك وكلنا نخضع لك لبيك لا هم ما همل لبيك نحدون الأمل دائل کیو کہ مسلمانوں کو اس چیز کے بارے میں زیادہ سے زیادہ گائیڈ کیا جائے وہ ہمارے ویورز کو اور کوئی نہیں بتائیں تو مجھے جو زیادہ سب سے زیادہ جو بریز میں آیا وہ یہی ہے کہ جو شرک ہے نا وہ اس دنیا میں اتنا پھیل چکا ہے کہ اس سے پہلے اتنا کبھی نہیں تھا پھیلا اب جو مجھے بریز میں اللہ نے دکھایا کہ جو شرک ہے نا وہ اس دنیا میں اتنا پھیل چکا ہے کہ اس سے پہلے یہ اتنا شرک کبھی نہیں تھا پھیلا ہوا یعنی ڈریم میں مجھے اللہ نے کہا کہ قاسم یہ دنیا اس سے پہلے اتنی شرک سے بھری کبھی نہیں تھی جتنی آج شرک سے بھری ہوئی ہے پھر جب اللہ نے اور خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے شرک اور اس کی اقسام کے بارے میں بتایا تو وہ میں خود حیران ہو گیا میں نے کہا یہ تو جو شرک ہے تو اسے مسلمان ملکوں میں نہیں بلکہ مسلمان گھرانوں میں بھی ہر جگہ موجود ہے تو اس میں یہ کہ جیسے اب فتح مکہ کے موقع پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ میں 360 بت پڑے تھے بالکل اگر آپ دیکھیں تو یہ جو 360 یہ جو بت ہیں یہ اب آج کل کے دور میں آپ کو نظر آئیں گے آرٹ اور کلچر کے نام پہ کسی ایک ٹاؤن شپ میں ہی 360 مل جاتے ہیں ہمیں جی وہ تو پورے چھوٹے سے ایریے میں اکٹھے کرنے لگے نا تو آپ کو اس سے زیادہ اسٹیچوز مل جاتے ہیں بالکل اگر ہم جائیں آج کل کسی بھی ٹاؤن شپ میں تو وہاں پہ ہم نارملی ہی دیکھیں تو ہمیں مختلف اسٹیچوز پکچرز جانوروں کی مل جاتی ہیں اسٹیچوز مل جاتے ہیں بلکہ اب تو آپ دیکھیں تو گملے جو ہیں وہ بھی جانوروں کی شکل میں ہیں بالکل ایسے ہی اور دوسرے آرٹ اور کلچر کے نام پہ اگر آپ دیکھیں تو کوئی ایگل بنا ہوا پڑا ہوتا ہے